دکھائیں گے آپ مجھے کتنے چلان ہیں اس میں؟ ٹرپل ٹرپل بیٹھنے کا چلان، یہ آپ کے 500 روپے ٹرپل بیٹھنے کا، ٹھیک ہے، اور اوپر سے 500 روپے ٹرپل بیٹھنے کا، 6 نمبر پڑھنے، یہ تو ڈبل سواری پہ چلان، ڈبل سواری پہ کوئی پابندی ہے؟ ابھی ڈبل سواری پہ کوئی پابندی ہے؟ مطلب آپ نمبر 6 میں بول رہے ہیں، یہ دیکھیں یہ ڈبل سواری کا چلان ہے 500 روپے، میں ڈبل سواری کا چلان پے نہیں کروں گا، ڈبل سواری بند نہیں ہے، سوری سر، سر ڈبل سواری بند نہیں، نہیں نہیں آپ مجھے ٹرپل، آپ مجھے ٹرپل سیٹنگ کا چلان کریں، آپ مجھے اس کا چلان دکھا دیں، کتنا چلان ہے میں پے کرنے کو تیار ہوں، سر 10,000 ہوگا میں ابھی پے کروں گا، آپ مجھے چلان دکھا دیں، کہاں ہے آپ کے پاس؟ اس میں چلان نہیں ہے، نہیں نہیں سر چلان، سوری میں یہ ڈبل سواری کا چلان پے نہیں کروں گا، کیونکہ ڈبل سواری بند نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، میں ٹرپل سیٹنگ کا چلان پے کروں گا، آپ مجھے دکھا دیں، کلیئر رائٹنگ کی ہے سر، آپ مجھے دکھا دیں، کہاں دکھا دیں، آپ تو بک والے چھوڑیں، کلیئر رائٹنگ اس کو چھوڑیں، اپنی بک نکالیں، بک نکالیں، آپ چھوڑیں، آپ مجھے اس کا چلان دے دیں، کلیئر رائٹنگ، ٹھیک ہے نا، آپ مجھے اس کا چلان دے دیں، میں چلان پے کر رہا ہوں، آپ مجھے ٹرپل سیٹنگ کا چلان دکھا دیں، کہاں ہے آپ کے پاس؟ آپ کے پاس پیپر ہے، آپ مجھے ٹرپل سیٹنگ کا چلان دکھا رہے ہیں سر، یہ ایک منٹ دکھائیں، موبائل نمبر بتائیں پلیز ایک منٹ دکھائیں، موبائل نمبر بتائیں سر، ایک منٹ دکھائیں، موبائل نمبر بتائیں موبائل نمبر سر، یہ چلان لسٹ میرے ہاتھ میں لینے کا مجھے رائٹ ہے کہ نہیں؟ موبائل نمبر، میں ایک موبائل نمبر شہری ہونے کے ناطے، میرے بھائی پاکستانی شہری ہونے کے ناطے آپ سے ایک سوال کر رہا ہوں، موبائل نمبر آپ کے چلان نہیں بتا رہے، جس میں پرائز لکھے ہیں کہ اس کا اتنا چلان نہیں بتا رہے، یہ میرے ہاتھ میں لینے کا رائٹ ہے کہ نہیں؟ بتا دیا کہ آپ پلین رائڈنگ کر رہے ہیں، اس کا چلان ہے اور آپ کو دوں، سر آپ مجھے دکھا دینا کہاں لکھا ہوا ہے، آپ جا کے تین سیٹنگ آپ مجھے دکھا دیں سر، جی جی میں بائک کو آگ لگا دوں وہاں، ابھی لگا دیں، آپ مجھے تین سیٹنگ دکھا دیں، میں چلان پے نہیں کروں گا، آپ زیادہ سے زیادہ کیا رکھ کریں گے؟ میرا آئی ڈی کارڈ رکھ لیں گے، میرا آئی ڈی کارڈ رکھ لیں گے، مجھے کوئی ٹینشن نہیں سر، مجھے کوئی ٹینشن نہیں، آپ میرا آئی ڈی کارڈ رکھ لیں گے، زیادہ زیادہ کیا کریں گے؟ میں ٹرپل سیٹنگ کا چلان نہیں کروں گا، پے نہیں کروں گا جب تک آپ مجھے دکھائیں گے نہیں، میں بہت مینٹل آدمی ہوں اس معاملے میں، موبائل کال کروں، آپ موبائل کال کریں، آپ یہاں تھانے بلوائیں سر، آپ تھانے بلوائیں، آپ گھر سے لڑنے کے لیے نہیں، آپ گھر سے نہیں سر، میں تو بڑے اچھے موڈ میں نکلا تھا، ٹھیک ہے نا، میں بڑے اچھے موڈ میں، آپ کیا خدمت اور کیا کام کے لیے کھڑے ہیں؟ آپ کے پاس کوئی جواز نہیں تھا چلان کرنے کا، آپ نے صبح اپنا کوٹا پورا کرنا ہوتا ہے، ایک صبح 8 بجے آپ لوگ شروع ہوتے ہیں کوٹا پورا کرنے کے لیے، کہ جی صبح کے اتنے چلان کر لو، دن بھر دیہاڑیاں مارو، شام میں جاتے جاتے پھر اتنے چلان کرو، اپنی بک پوری کرو، اس کے بعد جو ہے جناب جمع کراؤ اور اللہ اللہ خیر سے اللہ گھر جاؤ، تو آپ کو کوئی جواز مل نہیں رہا تھا، آپ نے جی تین بندوں کی سیٹنگ کے اوپر چلان کا وہ کر دیا کہانی، کہ جی ان کے پاس ہیلمٹ بھی ہے، کبھی ان کو چلان کا جواز بنتا نہیں ہے، تو تین بندے بیٹھے ہیں اسی پہ کہانی ڈال دو چلان کی، ٹھیک ہے نا، آپ مجھے جب تک نہیں دکھائیں گے میں آپ کو 1 روپیہ پے نہیں کروں گا، آپ پولیس بلوائیں کچھ بھی بلوائیں سر، آپ جو چاہتے ہیں آپ وہ کریں، آپ مجھے چلان دکھا دیں، خالی تین بندوں پہ بیٹھنے کا چلان ہے آپ کے پاس، رائٹ ہے کرنے کا، میں دینے کو تیار ہوں، میں آپ کو ایک کلیئر بتا، میں آپ سے کہہ رہا ہوں، میں آپ کو بلیک میلنگ پہ، بلیک میلنگ پہ چلان نہیں چھوڑوں گا، سنیں، اور میں کر چکا ہوں آپ کو چلان، سنیں، آپ کو 10,000 دیے، 10,000 کا چلان ہوگا، میں 10,000 پے کروں گا، آپ مجھے ٹرپل سیٹنگ کا چلان دکھا دیں بس، ٹھیک ہے، اور آپ ٹون نیچے رکھیں، آپ مجھے ٹون نیچے رکھیں، آپ ٹرپل ٹون نیچے رکھیں آپ پلیز سر، مجھے آپ ٹرپل کیا کروں، موبائل میں نہیں پے کروں، نہیں پے کریں، I'm not gonna pay a single penny for that bullshit چلان، نہیں انگریزی ابھی آپ جھاڑ لیتے، آپ بھی کسی انگریز سے ہیں پھر ماشاء اللہ، آپ ہاتھ سے لکھ کے دے رہے ہیں، دکھائیں چلان، یہ دیکھیں جناب میں آپ کو دکھاتا چلوں، ان کے پاس کوئی چلان موجود نہیں ہے،
تین بندوں کی سٹنگ کا، یہ اوپر سے ہاتھ سے لکھ کے دے رہے ہیں کہ جی یہ آپ پریلن رائڈنگ کر رہے ہیں، نہیں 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 سر میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ دیکھیں اوپر سے لحاظ سے لکھ کے دے رہے ہیں کہ تین بندے بیٹھ کے جا رہے ہیں تو ہم اس کا مینو چلان دے رہے ہیں، یہ کون سی لا ہے، کون سا طریقہ ہے، آپ مجھے صرف اتنا بتا دیں۔ یہ صاحب ہیں نواز صاحب، نواز صاحب ہیں، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہ سب پہ یہ لکھ کے دے رہے ہیں، آپ کا ایک ہے پلین رائڈنگ کا چلان، ایک ود آؤٹ لائسنس، یہ آپ کو چلان میں ود آؤٹ لائسنس اور جائیں اس کو پیڈ کریں، میں ود آؤٹ لائسنس مجھے ود آؤٹ لائسنس کا چلان کیٹیگری بتائیں آپ کتنے کا ہے، ادھر آئیے آپ، بھاگے نہیں ادھر آئے سر، مہربانی کریں سر آپ ادھر آئے، سر آپ ادھر آئے، ابھی آپ لائف جا رہے ہیں، ادھر آ جائیں، لائف جا رہے ہیں، مجھے اتنا بتا دیں، مجھے اتنا بتا دیں کہ یہ آگے ڈرائیونگ ود آؤٹ لائسنس، ٹھیک ہے، یہاں یہاں کیا ہے وائلیشن آف لا، کیا وائلیشن کیا آپ، ادھر آ جائیں ادھر آ جائیں، مجھے میرا کام آپ ادھر آ جائیں، نہیں نہیں آپ کا چلان دیں، پریلینٹ رائڈنگ کا چلان دے دیں آپ مجھے، میں نہیں جاؤں گا، آپ موبائل کھلوا لیں، کھانے لے کر لیں مجھے، میں یہ چلان پے نہیں کروں گا، آپ نے چیک سے بھرنا ہے، آپ چیک سے بھرے، کچھ بھی کرنا کریں، یہ والا چلان میں پے نہیں کروں گا، سر آپ میری انٹری کروائیں سر، آپ میری انٹری کروا دیں سر، میری ریکویسٹ ہے آپ سے، ٹھیک ہے، میں صرف ان سے اتنی ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ یہ چلان کس چیز کا ہے، مجھے صرف گورنمنٹ آف پاکستان اس چیز کا جواب دے دے، بریلینٹ رائڈنگ کیا ہوتی ہے مجھے اتنا بتا دیں کہ تین لوگ بائک پہ نہیں بیٹھ سکتے، بریلینٹ رائڈنگ ناٹ اے بریلینٹ رائڈنگ، ٹھیک ہے نا، آپ نے تو پی لکھا ہے سر، تو یہی تو بول رہا ہوں نا، ٹھیک ہے، تین لوگ بائک پہ نہیں جا سکتے، یہ کہاں کا لا ہے یہ مجھے بتا دیں آپ، کون سا لا ہے، ہیلمٹ ہمارے پاس موجود ہے، ان کے پاس کوئی جواز نہیں تھا، انہوں نے لے کے تین لوگ بائک پہ نہیں جا سکتے، انہوں نے یہ شو کر کے جی بس انہوں نے اپنا کوٹا پورا کرنا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ مجھے ابھی چلان بھی اس چیز کا نہیں دے رہے، پلین رائڈنگ نہیں دے رہے چلان، ٹھیک ہے نا، یہ اوپر سے ہاتھ سے انہوں نے لکھ کے دے دیا کہ یہ پلین رائڈنگ ہے، ان کے پاس کوئی چلان نہیں ہے اس چیز کا، ٹھیک ہے، جو یہ چلان مجھے دے رہے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اچھا میرا سر، اچھا سر میرا آئی ڈی کارڈ آپ کے پاس ہے، جی جی میرے پاس ہے، ٹھیک ہے نا، آپ کے پاس ہے میرا آئی ڈی کارڈ، اگر کوئی مس یوز ہو گیا، کہیں مس اپ ہو گیا، دین یو آر دا ریسپانسبل فار مائی آئی ڈی کارڈ، اوپر آپ کو مینشن کر کے دیا ہے کہ آئی ڈی کارڈ میرے پاس ہے، کہاں لکھا ہوا ہے میرے نوجوان، یہ سب کچھ اوپر مینشن کر کے دیا، بڑے بڑے سر آئی ڈی کارڈ نمبر لکھا ہوا کہاں میں، یہ لکھا ہے نا آئی ڈی کارڈ نمبر لکھا ہوا ہے، یہاں مینشن کہاں ہے کہ آئی ڈی کارڈ آپ کے پاس، یہ ڈاکومنٹ ڈاکومنٹ سر، وہ تو ڈاکومنٹ نمبر بائک نمبر آئی ڈی کارڈ نمبر لکھا ہوا ہے، آپ مجھے بتائیں مینشن کہاں ہے کہ آئی ڈی کارڈ آپ کے پاس ہے، ٹھیک ہے سر، یہ جناب یہ جناب ہے نواز سیال صاحب، ٹھیک ہے، آئی ڈی کارڈ میرا ان کے پاس ہے، اور اگر کوئی مس یوز ہوتا ہے میرے آئی ڈی کارڈ کا تو ہی از دا ون ریسپانسبل فار مائی آئی ڈی کارڈ، ٹھیک ہے، میں ابھی یہ بتا رہا ہوں اس ویڈیو میں کہ اگر میرا آئی ڈی کارڈ کہیں مس یوز ہوتا ہے تو یہ ریسپانسبل ہوں گے سر، فرام ٹھیک ہے 9:45 AM سر، بالکل بالکل آپ کے پاس میرا آئی ڈی کارڈ ہے، میرا آئی ڈی کارڈ آپ کے پاس سر، بس اب آپ ریسپانسبل ہوں گے سر، سر آپ رکھیں بالکل، ٹھیک ہے، اینڈ یو آر دا ریسپانسبل، اگر کوئی مس ایپ ہوتا ہے مس یوز ہوتا ہے، فرام ٹوڈے آنورڈ، فرام ٹوڈے آنورڈ، ٹھیک ہے نا سر، اوریجنل آئی ڈی کارڈ آپ کے پاس ہے، ابھی آپ انگلش بول رہے ہیں ماشاء اللہ، کوشش کر رہے ہیں، ابھی آپ کو انگلش میں تکلیف نہیں ہو رہی، میں انگلش بول رہا تھا تو آپ کو تکلیف ہو رہی تھی، آپ بھرپور کوشش کر رہے ہیں، بھرپور کوشش کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، چلان آپ کو پلین رائڈنگ، ارے پلین رائڈنگ آپ مجھے چلان دکھا دیں، آپ کے پاس ہے کہاں، یہ سامنے نہیں ہاتھ سے لکھا ہوا میں نہیں مانتا،